حضور کے سامنے والے دانتوں میں ہلکا سا فاصلہ تھا، اور جب آقا کریم گفتگو کرتے تھے وہاں سے نور کی کرنیں چھن چھن کے نکلتے تھے، جب حضور مسکراتے تھے سامنے والی دیواروں پہ عکس پڑتا تھا، ایسا نوری ماحول، ایسا نورانی چہرہ۔ حضرت ابو ہریرہ بولے، کل قمر لیلۃ البدر لم ارا قبلہ ولا بعدہ مثلہ، کیا پوچھتے ہو، چودھویں رات کا چمکتا ہوا چاند تھے میرے حضور۔ پھر کہا، نہیں نہیں نہیں، حضور جیسا نہ پہلے دیکھا نہ بعد میں دیکھا۔ حضرت حسان بن ثابت پاس کھڑے تھے، کہا، دیکھتے کیسے، کسی ماں نے جنم دیا ہوتا تو دیکھتے، خدا نے وہ سچائی پن چھڑیا جدے وچ محمد نو ٹالیا سی، حسینہ جمیلہ دا منہ موڑ دیتا محمد بنا کے قلم توڑ دیتا، کیسا جمال دیا، کیسا حسن دیا، مکھ چند بدر شاہ شانی ہے، متھے چمک دی لاٹ نورانی ہے، کالی زلف تے اک مستانی ہے، مخمور رکھی ہن مد بھری، وہ حسن دیا، وہ جمال دیا اللہ نے اپنے محبوب کو۔